ناظرین السلام علیکم، میں محمد فریق صدیقی، یہ 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ ناظرین، ہماری آج کی خبر ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے ڈیبٹ کارڈ، کریڈٹ کارڈ وغیرہ جو اپنے بھروسہ مند دوست احباب یا رشتہ دار کو دے کر رقمیں نکالتے ہیں، یہ بھروسے سے کہ یہ اپنے گھر کا آدمی ہے یا اپنا دوست ہے یا اپنا بچہ ہے، لیکن ان کا یہ بھروسہ انہیں کبھی بھی دھوکہ دے سکتا ہے۔ ساؤتھ زون ٹاسک فورس ٹیم نے ایسے ہی 5 رکنی ٹولی کو گرفتار کیا جنہوں نے ڈیبٹ کارڈ کے ذریعے سے رقمیں منتقل کیے۔ یہ لوگ شہر کے مختلف مقامات پر ایسے اے ٹی ایم مشینز کو نشانہ بناتے ہیں جہاں پر کوئی بھی سیکیورٹی گارڈ نہ ہوتا ہو، جہاں پر صرف کیمرے کے ذریعے سے نظر رکھی جاتی ہے۔ ایسے اے ٹی ایم مشینز پر یہ رقمیں نکالا کرتے تھے، جنہیں آج ساؤتھ زون ٹاسک فورس ٹیم اور پولیس نامپلی نے ایک خفیہ کاروائی کرتے ہوئے یہ پانچوں کو گرفتار کیا۔ ان کے قبضے سے 31 ڈیبٹ کارڈ، 22,000 نقد رقم برآمد کر لی گئی، جس کے چلتے شہر حیدرآباد کے پولیس کمشنر شری انجنی کمار کی جانب سے ایک صحافیوں کا اجلاس طلب کرتے ہوئے تمام تفصیلات سے واقفیت کریں۔ آئیے ناظرین، اس معاملے کے اوپر ایک تفصیلی روشنی ڈالتے ہیں ہمارے نمائندے محمد حاجی ظفر کے ساتھ، بیورو چیف کی یہ تفصیلی رپورٹ۔ پولیس اسٹیشن کے ساتھ مل کر یہ آپریشن میں آج انٹر اسٹیٹ گینگ، انٹر اسٹیٹ ڈیبٹ کارڈ فراڈسٹر گینگ، جس کے 5 ممبر کا آج اریسٹ ہوا۔ یہاں یہ 5 ممبر ابھی تک کے انفارمیشن کے حساب سے 31 ڈیبٹ کارڈز ریکوری ہوا ان کے پاس، اور 22,000 کیش کی بھی ریکوری ہوئی۔ یہ انٹر اسٹیٹ گینگ، 5 ممبر کے گینگ، جس میں لیڈر اخلاق احمد، سن آف محمد، ایج 23 ایئرس، یہ آئی ٹی آئی فٹر اسٹوڈنٹ کا کام کرتا ہے اور رہنے والا پنہانا تعلق میوات ڈسٹرکٹ ہریانہ کا ہے۔ دوسرے گینگ ممبر منتیز، سن آف صاحب خان، ایج 19 ایئرس، یہ بھی آئی ٹی آئی اسٹوڈنٹ ہے، ریفریجریٹر اور ایئر کنڈیشننگ کا ریپیئر کا اسٹڈی کر رہا ہے اور رہنے والا میوات ہریانہ کا ہے۔ تیسرا گینگ ممبر توفیق، سن آف جوہر الدین، ایج 28 ایئرس، یہ فروٹ وینڈر کا کام کرتا ہے اور 10+2 اس کا کوالیفیکیشن ہے، یہ رہنے والا پنہانا تعلق میوات ڈسٹرکٹ ہریانہ کا ہے۔ لاسٹ 2 ممبرز تسلیم، جو کہ بھرتپور راجستھان کا رہنے والا ہے اور یہ بھی آئی ٹی آئی اسٹوڈنٹ ہے، اور آخر میں شکیر محمد، جو کہ ایگریکلچر کا کام کرتا ہے، بھرتپور ڈسٹرکٹ راجستھان کا رہنے والا۔ تو یہ انٹر اسٹیٹ گینگ میں 3 ممبر ہریانہ کے ہیں اور 2 راجستھان کے ہیں۔ ان کے کام کرنے کا طریقہ بہت یونیک ہے، یہ ایک فرسٹ ایم او اپنے قسم کا ہے جو کہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے نوٹس میں آیا۔ یہ لوگ پہلے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اے ٹی ایم جس میں کسی طرح کا گارڈ نہیں ہو۔ آپ لوگ کو معلوم ہے کہ 2 طرح کے اے ٹی ایم ہوتے ہیں انڈیا میں، ایک اے ٹی ایم جس میں گارڈ، مینوئل گارڈ رہتا ہے، اور دوسرا جو کہ کیول کیمرا کے تھرو ہی اس کے اوپر سپرویژن ہوتا ہے۔ تو یہ لوگ پہلے اس طرح کے اے ٹی ایم کو ٹارگیٹ کرتے ہیں جس میں کہ کوئی مینوئل گارڈ نہیں ہے۔ 2 آدمی اے ٹی ایم کے اندر جانے کے بعد اپنا دوست کا یا فیملی ممبرز کا ڈیبٹ کارڈ لے کر یہ لوگ ٹرانزیکشن شروع کرتے ہیں۔ ٹرانزیکشن شروع کرنے کے سمے یہ لوگ، جس سمے 11th آور میں بالکل ٹرانزیکشن جب نکل رہا ہے پیسہ، اس سمے لیفٹ ہینڈ سے اس کا جو کیمرہ ہے اس کو بند کر دیتے ہیں، ہاتھ سے کور کر دیتے ہیں، اور جو یہ گینگ ممبر کا جو دوسرا آدمی ہے، یہ مشین کو فیڈل کر کے، مشین میں کچھ ٹیکنیکل پرابلم نکال کے اس کو ٹرانزیکشن کو روک دیتا ہے، لیکن اس سمے تک پیسہ باہر آ گیا۔ تو آمبڈسمین کے حساب سے جو رول ہے اس میں ہے کہ اگر ٹرانزیکشن انکمپلیٹ دکھاتا ہے آپ کو، تو یہ بینک کی ذمہ داری ہے پیسہ آپ کو کسٹمر کو دینے کا۔ تو یہ اس طریقے سے بینک کو چیٹ کرتے تھے، اور یہاں جو آپ پورے کارڈز جو دیکھے ہیں، یہ سب اوریجنل ڈیبٹ کارڈ ہیں، ان کے دوست، ان کے فیملی ممبرز کے نام پہ ہیں سب۔ تو اس طریقے سے یہ لوگ پیسہ نکالتے تھے۔ جہاں تک ہم لوگوں کا سوال ہے، یہ لوگ پہلے بھی ضرور بہت کیسز کیے ہوں گے،
लेकिन अभी तक हम लोगों के पास कंप्लेन नहीं आया है मीडिया प्रेस के तरफ से। मैं पूरे बैंक वालों को अपील करता हूं कि ये बिल्कुल एक नया एमओ है, एक बार आप लोग अपना अकाउंट वेरीफाई कर लें एटीएम का। इस तरीके का और भी केसेस हुआ है क्या? ये अभी तक के हिसाब से दो ट्रांजैक्शन नामपल्ली पुलिस स्टेशन लिमिट में कंफर्म है, लेकिन हम लोगों को उम्मीद है कि 7 एडिशनल ट्रांजैक्शन भी हुए हैं। लेकिन हम लोग को जब तक फाइनल ऑफिशियल कंप्लेन SBI या बाकी बैंक से नहीं आता है, तब तक हम लोग उसमें आगे की कार्रवाई नहीं कर सकते हैं। ये पूरा ऑपरेशन हमारे टास्क फोर्स और नामपल्ली पुलिस स्टेशन मिलकर किए। टास्क फोर्स के हमारे एडिशनल DCP चैतन्य कुमार, इंस्पेक्टर के मधुमोहन रेड्डी, सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस टास्क फोर्स श्री साइलम, KN प्रसाद वर्मा, मोहम्मद थकीउद्दीन, वी नरेंद्र और पूरे स्टाफ मिलकर ये काम किए हैं। हमारे तरफ से सभी को हार्टी कॉन्ग्रेचुलेशंस। थैंक यू।